औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजरब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत ही आसान और पावरफुल है। ये वजीफा अल्लाह के नाम का वजीफा है और अल्लाह के नाम तो वैसे भी बहुत ताकतवर और पावरफुल होते हैं। जितने भी अस्माए आज़म हैं सब के सब बहुत ताकतवर हैं और अल्लाह ने अपने नामों में बहुत ताकत रखी है, बहुत बरकत रखी है। अल्लाह के नामों में हर परेशानी, हर मुसीबत का हल है। अगर हम इन पर तवज्जो दें तो हमें इन नामों का विर्द करने से हर वो चीज हासिल हो सकती है जिनकी हम ख्वाहिश करते हैं। इसलिए हमें अल्लाह के नामों का विर्द करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के नाम बहुत मुख्तसर हैं लेकिन इनकी तासीर बहुत ज्यादा है, इनकी ताकत बहुत ज्यादा है। इसलिए हमें अल्लाह के नामों का विर्द करना चाहिए और अपने हर मुसीबत, हर मुश्किल से छुटकारा पाना चाहिए। आज मैं आपके साथ अल्लाह के नाम के चंद वज़ाइफ शेयर करूंगी जो कि बहुत ही ताकतवर और पावरफुल हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इन वज़ाइफ की जरूरत भी होगी। इसलिए आज मैं आपके साथ अल्लाह के नाम के चंद वज़ाइफ शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत ही फायदेमंद होंगे। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे छोटी सी गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। आज मैं आपके साथ अल्लाह के सिफाती नाम या मुमिनू के चंद वज़ाइफ शेयर करूंगी। या मुमिनू का पहला वजीफा। ये वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि उनका ईमान कायम रहे, उनका दिल ईमान की दौलत से माला माल रहे, ईमान की रोशनी से मुनव्वर रहे। तो वो लोग रोजाना 100 मरतबा या मुमिनू का विर्द करें। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उनके ईमान को हमेशा कायम रखेगा और उनका खात्मा ईमान पर होगा और रब ताला उन पर अपनी रहमत का साया इस कदर कर देंगे कि वो रब ताला से जिस चीज की ख्वाहिश करेंगे अल्लाह तबारक व ताला उन्हें वो चीज बिन मांगे अता फरमा देगा। अल्लाह तबारक व ताला के इस्लाम की इतनी फजीलत है कि रब ताला इस अमल को करने की बरकत से अपने बंदे को जन्नत में दाखिल फरमा देगा और जिस इंसान का खातिमा ईमान पर होगा उसके लिए जन्नत है। इसलिए आप रोजाना 100 मरतबा अल्लाह के सिफाती नाम या मुमिनू को पढ़ें और इसके अव्वल आखिर एक एक मरतबा आपने दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है और अल्लाह तबारक व तआला से खसूसी दुआ करनी है कि या अल्लाह हमारा खातिमा ईमान पर हो, हमारा ईमान हमेशा कायम रहे और हम ईमान की दौलत से माला माल रहें। इस तरह आपने अल्लाह तबारक व तआला से अपने लफ्जों में दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह रब तआला आपको हर वो चीज अता करेगा जो आपके हक में बेहतर होगी। इसलिए आप ये वजीफा जरूर करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। या मुमिनू का दूसरा वजीफा। ये वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि उन्हें किसी चीज का कोई खौफ ना हो, खौफजदा आदमी हो या बच्चा हो या बड़ा हो, कोई भी हो, आप किसी के लिए भी इस वजीफे को कर सकते हैं। ये वजीफा आप हर तरह के खौफ को खत्म करने के लिए कर सकते हैं। अपनी जानो माल को महफूज रखने के लिए आप इस वजीफे को, इस अमल को कर सकते हैं। अपनी जानो माल की हिफाजत के लिए आप इस वजीफे को रोजाना 100 मरतबा पढ़ें तो इंशाअल्लाह रब ताला आपकी हर दुआ को जरूर कबूल फरमाएगा। आपको जो बिला वजह खौफ रहता है बच्चों के दिल में, बड़ों के दिल में, किसी के दिल में अगर बिला वजह कोई खौफ रहता है तो इस अमल की बरकत से वो खौफ खत्म हो जाएगा और रब ताला आपकी जान और माल की हिफाजत फरमाएगा इंशाअल्लाह। या मुमिनू का तीसरा वजीफा। ये वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो दुश्मनों की दुश्मनी से महफूज रहना चाहते हैं, जालिमों के जुल्म से महफूज रहना चाहते हैं, हमला आफात से महफूज रहना चाहते हैं और जन्नात से महफूज रहना चाहते हैं, जन्नात की शरारतों से महफूज रहना चाहते हैं। तो वो लोग रोजाना अल्लाह के इसी सिफाती नाम या मुमिनू का विर्द करें और इसके अव्वल आखिर आपने दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। वजीफे और जिस दुआ के अव्वल आखिर दरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए
وہ دعا اللہ تبارک و تعالی کبھی رد نہیں کرتا، اس لیے آپ نے جب بھی اللہ سے دعا کرنی ہے تو اول آخر آپ نے درود پاک لازم پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کسی بھی تعداد میں پڑھ سکتے ہیں، چاہے 1 مرتبہ پڑھیں، چاہے 3 مرتبہ پڑھیں، چاہے 7 مرتبہ پڑھیں، جتنی مرتبہ آپ کا دل چاہے آپ درود ابراہیمی پڑھ کر رب تعالی سے خصوصی دعا کریں، انشاءاللہ رب تعالی آپ پر ضرور مہربان ہوگا۔ یا مؤمنو کا چوتھا وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ دوران سفر انہیں کسی قسم کا بھی نقصان نہ ہو، نہ ہی انہیں کسی قسم کی تھکن محسوس ہو۔ دوران سفر وہ اللہ تبارک و تعالی کی پناہ میں رہیں اور ان کو نہ ہی کوئی جانی نقصان ہو نہ مالی نقصان ہو، وہ ہر طرح کے نقصان سے محفوظ رہیں، ان پر کسی قسم کا خوف طاری نہ ہو، تو وہ لوگ روزانہ 100 مرتبہ یا سلامو یا مؤمنو کا ورد کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی انہیں اپنے حفظ و ایمان میں رکھے گا۔ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے امن و سلامتی ان لوگوں کو نصیب ہوگی جو لوگ دوران سفر 100 مرتبہ اللہ کے اس صفاتی نام یا سلام یا مؤمنوں کو اکٹھا پڑھیں گے تو رب تعالی ان کو اپنے امن و سلامتی میں رکھے گا انشاءاللہ۔ یا مؤمنوں کا پانچواں وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ ان کا ظاہر و باطن اللہ تبارک و تعالی کی ایمان میں رہے، رب تعالی ان پر ہر طرح سے مہربان ہو، اپنی رحمت کا سایہ اللہ تبارک و تعالی ان پر ہمیشہ قائم رکھے، اپنی رحمت کی بارش رب تعالی ہمیشہ ان پر برساتا رہے، تو وہ لوگ روزانہ 100 مرتبہ یا مؤمنوں کو پڑھا کریں۔ اور اگر آپ روزانہ یا مؤمنوں کو نہیں پڑھ سکتے تو آپ کسی کاغذ پر لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے رب تعالی آپ پر مہربان ہوگا۔ یا مؤمنوں کا چھٹا وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ اگر وہ پیپر دے رہے ہیں یا کوئی انٹرویو دے رہے ہیں یا ان سے کوئی سوال کر رہا ہے تو انہیں ڈر لگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے مجھے یہ کوسچن نہ آئے یا میرا انٹرویو غلط ہو، یا انہیں کسی قسم کا بھی خوف ہو، یعنی کوئی وہ نیک کام کر رہے ہیں تو انہیں کسی قسم کا بھی خوف ہو، تو وہ لوگ روزانہ 100 مرتبہ اللہ کے اس صفاتی نام یا مؤمنوں کو پڑھیں اور اس کے اول آخر درود پاک پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ میں جس کام کے لیے آیا ہوں میرا وہ کام ہو جائے، میرے اس کام میں آسانیاں پیدا فرما۔ اس طرح آپ نے رب تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے، انشاءاللہ رب تعالی آپ کی ہر دعا کو ضرور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ۔ وظیفہ بتانے کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک بات اور بتاتی چلوں کہ اگر آپ ان وظائف کو پورے یقین سے کریں گے تو رب تعالی آپ کی ہر دعا کو، ہر مشکل کو ضرور حل فرمائے گا۔ کہا جاتا ہے کہ جسے یقین کامل مل گیا اسے سب کچھ مل گیا۔ اللہ تبارک و تعالی کے ناموں میں اتنی طاقت ہے، اتنی قوت ہے کہ اگر ان کو پورے یقین سے پڑھا جائے تو ہمارا ہر وہ کام ہو سکتا ہے جن کی ہم خواہش رکھتے ہیں۔ اگر ہم دولت مند ہونا چاہتے ہیں لیکن ہمارے پاس اتنے ذرائع نہیں، اتنے وسائل نہیں کہ ہم دولت مند ہوں، اگر اللہ کے ناموں کا وظیفہ کریں گے، اللہ کے ناموں کا ورد کریں گے تو رب تعالی ہمارے لیے کوئی نہ کوئی ایسا ذریعہ پیدا فرمائے گا جس کی وجہ سے ہم دولت مند ہوں گے، رب تعالی اپنی رحمت سے، اپنے خزانے سے ہمیں دولت عطا فرمائے گا۔ اس لیے آپ ان وظائف کو ضرور کیا کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا، رب تعالی آپ پر ضرور مہربان ہوگا، آپ کی ہر نیک دلی خواہش کو پورا فرمائے گا، نیک دلی حاجات کو پورا فرمائے گا انشاءاللہ۔ سامعین، یہ تھے یا مؤمنوں کے چند وظائف جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ یہ وظائف بہت ہی طاقتور اور پاورفل ہیں۔ اس عمل کے کرنے سے، ان وظائف کے کرنے سے انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا اور کامیابی آپ کے قدم چومیں گی انشاءاللہ، اور اللہ تبارک و تعالی کی نظر کرم آپ پر ہمیشہ رہے گی انشاءاللہ۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم مزید اچھے وظائف آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے،
صراط مستقیم کے رستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔